امام علی مقام کی اور آپ کے خانوادہ کی شہادتوں پہ بات عروج پہ پہنچے گی. میں جو عقیدہ ایک ہی لائن میں بیان کر کے آپ سے اجازت لے رہا ہوں, وہ عقیدہ میں نے دیکھنا ہے کہ کس کس کا ہے, کون کون ایسا ہے جو یہ عقیدہ رکھ کے حضور کی محفل میں آیا ہے. امن کا میں گرو ماں بیج شاہ کا گے شاہ ایسا باد شاہ حسین ہے, یا حسین ہے میرا حسین ہے میرا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے میرا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے. یہ بات کس قدر حسین, یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے مومن علی. پناہ حسین ہے میرا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے. عمل عمل ہے بد نصب ہے بد نصب اسی پہ بے شمار ہے. ارے او دشمن ازل, ارے او دشمن ازل, بچو تم ہر ذرا قبر میں چل پتا چلے گا کیا حسین ہے میرا حسین ہے میرا بادشاہ حسین. میری حاضری مکمل ہو گئی, حاضری ایک دفعہ ہر حسینی, ہر حسینی دونوں ہاتھ بلند کر کے اس بات کا اقرار کرے گا کہ میرا بادشاہ حسین ہے میرا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے میرا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے.